آله وأصحابه وعترته وأزواجه وأنصاره وأحبابه وأتباعه وأعوانه إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم. تمام احباب جھوم کر ادب سے محبت سے حضور کی بارگاہ میں باادب درود پاک پڑھیے: الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا سیدی یا شفیع المذنبین ویا جد الحسن والحسین. بنے ہیں دونوں جہاں شاہ دو سرا کے لیے، بنے ہیں دونوں جہاں شاہ دو سرا کے لیے، سجی ہے محفل کونین مصطفیٰ کے لیے. اور حضور نور ہیں، محمود ہیں، محمد ہیں. حضور نور ہیں، محمود ہیں، محمد ہیں. جگہ جگہ نئے عنوان ہیں ثنا کے لیے. گدائے کوئے مدینہ ہوں، کس کا منہ دیکھوں، انہی کی بخششیں کافی ہیں مجھ گدا کے. بعد از حمد و صلاۃ، لائق سب عزت و تکریم مسند صدارت کی زینت گل گلشن سادات ولی ابن ولی حضرت قبلہ حضور پیر سید نبیل الرحمن شاہ صاحب بخاری زید مجدہو زیب سجادہ آستانہ علیہ کرم والا شریف، استاد العلماء فاتح قادیانیت مجاہد ختم نبوت، ہزاروں علماء کے استاد، اور جن کا نام بھی شعر ہے اور خود وہ رسول اللہ کے شعر ہے، حضرت قبلہ حضور مفتی شیر محمد خان صاحب زید مجدہو، صدر مرکزی دارالافتاء دارالعلوم محمدیہ وسیعہ بیرہ شریف. آج کی اس محفل کے خوبصورت میزبان علمی شخصیت جن کی طبیعت میں تصوف کا گداز بھی ہے اور عشق کی سرمستیاں بھی ہیں اور علم کا ذوق بھی ہے، محترم المقام جناب پروفیسر ڈاکٹر غلام محی الدین صاحب نقشبندی زیدہ مجدہو، اور جملہ برادران اسلام، مجھے آج پہلی مرتبہ ہارون آباد کے اس خوبصورت پنڈال میں حاضری کی سعادت نصیب ہوئی ہے. اور حضور میں ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں، میرے لیے یہ فخر کی بات ہے کہ میں بارگاہ کرم سے بارگاہ کرم تک آیا. میں حضرت پیر محمد کرم شاہ الازہری کی بارگاہ سے چلا اور کرما والا کی بارگاہ میں پہنچا. تو یہ بہت بڑی سعادت ہے کہ سلسلے کرم کے جاری ہیں اور ہم انہی سلسلہ کرم کے اندر جی رہے ہیں. اللہ نے ہمیں کرم اور فضل میں رکھا ہوا ہے، تو یہ اس کی خاص نگاہ ہے. اور یہ جو میں نے آج پنڈال دیکھا اور اس میں ادب کی جو چاشنی ہے، چہروں میں جو نور ہے، دلوں میں جو سرور ہے اور آنکھوں میں جو حضور کے عشق کے آنسو ہیں، تو یہ پورا ماحول ہے کہ میں شکر ادا کرتا ہوں کہ اللہ کا شکر ہے اللہ نے ہمیں بے ادبوں میں پیدا نہیں کیا، با ادب لوگوں میں پیدا کیا. اللہ کا خاص فضل ہے کہ اللہ نے ہمیں نسبت والوں میں پیدا کیا. اللہ کا خاص فضل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ان کرم والوں کی نسبتیں عطا فرمائی جو ہمیں بھٹکنے نہیں دیتے بلکہ بارگاہ مصطفیٰ کی طرف متوجہ رکھتے ہیں. میں حضرت قبلہ حضور خواجہ محمد فخر الدین سیالوی رحمت اللہ علیہ جو ہمارے دادا مرشد ہیں، ان کا شعر اکثر پڑھتا ہوں، اور یہ شعر انہوں نے اپنی لوح مزار پہ خود فرمایا تھا کہ لکھ دیا جائے اور آج بھی لکھا ہوا ہے. اور یہ کوئی شکر ہے کہ الہی شکر کروں کتنا، فخر کتنا کروں.
تیرے کرم نے مجھے فائز المرام کیا، بنا کے رحمت عالم کا امتی ہم کو خطا سے پہلے ہی بخشش کا انتظام کیا، بنا کے رحمت عالم کا امتی ہم کو خطا سے پہلے ہی بخشش کا انتظام کیا۔ تو ہم کو یہ شکر ادا کرنا چاہیے کہ حضور کی غلامی بھی عطا فرمائی اور اللہ والوں کی نسبت بھی عطا فرمائی، یہ اللہ تعالیٰ کا خاص فضل ہے۔ کیونکہ آج پاکستان میں بہت سی محافل میں جاتا ہوں، ادب انقا ہو گیا، نہ محفل میں علامہ اقبال نے فرمایا تھا، نہ وہ حسن میں رہی شوخیاں، نہ وہ عشق میں رہی گرمیاں، نہ وہ غزنوی میں تڑپ رہی، نہ وہ خم ہے زلف ایاز میں۔ یہ بات اپنی جگہ درست ہے، ایسی ہزاروں محفلیں ہیں جہاں سے ادب اٹھ گیا، سروں پہ ٹوپی نہیں، دل میں گداز نہیں، تو زبان پہ درود نہیں۔ اور میلاد کی محفل میں آ کے میں نے ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں جو سگریٹ کے کش لگا رہے ہوتے ہیں، لیکن جہاں بھی میں گیا اگر کوئی نسبت والی محفل نظر آئی ہے تو اس پہ گنبد خضرہ کا فیضان نظر آیا۔ یہ نسبت کی بات ہے کہ یہ بزرگ ہمیں بھٹکنے نہیں دیتے، یہ ہمیں اسی طرح رکھتے ہیں جیسے صحابہ کرام فرماتے تھے، حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں، ہم حضور کی محفل میں بیٹھتے تھے ایسے لگتا تھا کہنا علی رؤوس ہمت طیور، جیسے صحابہ کے سروں میں پرندے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ حرکت نہیں کرتے تھے، وہ آنکھ اٹھا کے بس کنکھیوں سے اپنے پاک نبی کا چہرہ رکھتے، سر جھکا کے بیٹھے رہتے، باب جبریل کے پہلو میں ذرا دھیرے سے فخر کہتے ہوئے جبریل کو یوں پایا گیا، اپنی پلکوں سے درے یار پہ دستک دینا، اونچی آواز ہوئی عمر کا سرمایا گیا۔ ہمیں یہ نسبت نصیب ہے، اس نسبت پہ فخر کرو، اللہ کا شکر ادا کرو، اپنی اولادوں کو بھی اللہ والوں کی بارگاہ میں لے کے آؤ، قیامت تک جو اللہ والوں کی نسبت میں رہیں گے ان کے عقیدے بھی ٹھیک رہیں گے، ان کے چہرے بھی روشن رہیں گے، ان کے دل بھی آباد رہیں گے۔ اس لیے میں نے یہ چاہا کہ میں شروع میں یہ تحدیث نعمت کے جملے ضرور کہوں کہ اس پہ شکر ادا کیا کرو، لئن شکرتم لازیدنکم، تاکہ اللہ تعالیٰ ان نسبتوں کے اندر مزید اضافہ فرمائے۔ حضرات محترم، ختم نبوت کے اوپر میں کیا بات کروں، کیونکہ میرے استاد گرامی جلوہ فرما ہے، میں نے ان کو سبق سنانا ہے اور ہم نے ان کا خطاب سننا ہے۔ میں چند کلیدی باتیں بالکل اشارے کی شکل میں عرض کروں گا، آپ نے توجہ کر دی۔ اللہ تعالیٰ بڑا کریم بھی ہے لیکن وہ بڑا غیرت والا بھی ہے، اور محبت میں دوری برداشت نہیں ہوتی، محبت میں شرک برداشت نہیں کیا جاتا، عشق دوری برداشت نہیں کرتا۔ اس لیے آپ دیکھیں جہاں بھی محبت کا رشتہ ہوتا ہے وہاں اگر شرک پایا جائے تو محبت ٹوٹ جاتی ہے۔ یہ میاں بیوی کا رشتہ ایک بڑا نازک رشتہ ہوتا ہے، اس میں بھی محبت ہوتی ہے، لیکن اگر اشتراک آ جائے، شرک آ جائے اور یہ کسی اور کے ساتھ رشتہ شیئر کرنے کی کوشش کی جائے، وہ رشتہ ٹوٹ جاتا ہے، اس شیشے میں دراڑیں پڑ جاتی ہیں، وہ ختم ہو جاتا ہے۔ پیر اور مرید کے رشتے میں بھی دوئی برداشت نہیں کی جاتی، مرشد دے دروازے اتنے محکم لائیے جھوکا، نمے نمے نا یار بڑھائیے بان کمینے آلوں کا۔ یہاں بھی شرک نہیں برداشت کیا جاتا، اور یہاں شرک سے میری مراد وہ شرک اصطلاحی نہیں ہے، وہ تو صرف توحید میں ہوتا ہے، یہاں میری مراد یہ ہے کہ بندہ جس سے نسبت رکھے، یک در گیر محکم گیر، وہ ایک دروازے کو پکڑے اور پکا پکڑے، وہ ہر جائی نہ ہو کہ ہر جگہ دل دے بیٹھے، بلکہ جہاں اس کی نسبت ہو پھر اس میں بھی اشتراک برداشت نہیں کیا جاتا۔ توحید میں تو شرک کی ویسے ہی گنجائش نہیں ہے، توحید وحدہ لا شریک کی ہم عبادت کرتے ہیں، اس کو ہم سجدہ کرتے ہیں، اور اگر کوئی شخص توحید میں بال برابر بھی شرک کر دے تو وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ تو جس طرح کسی اور رشتے میں شرک کی گنجائش نہیں ہے، اسی طرح شرک پھر رسالت کی بھی بولو کوئی گنجائش نہیں ہے، شرک پھر رسالت کی کوئی گنجائش نہیں۔ کوئی ہمیں آپ نے کہے کہ میں تمہارے نبی کو بھی رسول مانتا ہوں لیکن میں تھوڑا سا کسی اور کو بھی رسول مانتا ہوں، تو ہم اسے کہیں گے سب سے اولا ہو اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا ہو بالا ہمارا نبی، کون دیتا ہے
رسول بدلتے رہے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی. حضور کل بھی رسول تھے, حضور آج بھی رسول ہیں. بولو حضور کی رسالت کا جھنڈا قیامت تک سر بلند رہے گا اور اس میں شرک کی کوئی گنجائش نہیں ہے. حضرت میاں محمد بخش عارف کھڑی نے فرمایا, جنہ دے تن عشق سمانا اونا نہیں بج جانا, باویں سونے ملن ہزاراں اساں نہیں یار بچانا, باویں سونے ملن ہزاراں اساں نہیں یار بچانا. ہم کیوں اس یار کو تبدیل کریں کہ یہ وہ محبوب ہے جس محبوب کو بھیج کے اللہ تعالیٰ بھی ناز فرما رہا ہے, اللہ بھی فخر فرما رہا ہے. فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین, مومنوں کوئی اپنا محبوب کسی کو نہیں دیتا, میں نے تمہارے اوپر احسان کیا کہ تمہیں اپنا محبوب عطا فرما دیا. تو ہم تو حضور کے غلام بیدام ہیں, ہم سرکار دو عالم کے بگتے ہیں, ہم در مصطفیٰ کے نوکر ہیں, اور ساری زندگی کوئی کچھ کہتا رہے ہم حضور کے در دولت سے اٹھ کے جانے والے نہیں, اور ہم شرک پر رسالت کو برداشت نہیں کر سکتے. ابھی سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر ہوا, کیوں نہ ان کا ذکر کیا جائے. سب سے پہلے مجاہد تحریک ختم نبوت خود حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ, آپ نے سب سے پہلے مسیلمہ قذاف کا ناطقہ بند کرنے کے لیے فوج بھیجی, اور کسے بھیجا؟ اکرمہ جو ابو جہل کا بیٹا تھا. لیکن علامہ فرماتے ہیں ہے ایام یورش تاتار کے افسانے سے, پاس وہاں مل گئے کعبے کو سنم خانے سے. وہی ابو جہل کا بیٹا حضور کی ختم نبوت کے لیے تلوار اٹھا کے حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوج لے کے گئے. ڈیڑھ دو مہینے تک محاصرہ جاری رہا, فتح نہ ہوئی. پیچھے سے حضرت ابو بکر صدیق نے کسے بھیجا؟ جسے سیف اللہ کہا جاتا ہے, حضرت خالد ابن ولید کو بھیجا اور فرمایا آپ جائیں. پھر حضرت خالد ابن ولید گئے اور حضرت سیدنا صدیق اکبر سارے معاملات کا جائزہ لیتے رہے. میں نقشبندی اولاد کی محفل میں ہوں, میرا دل کرتا ہے میں آج یہاں یہ جملہ کہوں کہ میرا سینہ ٹھنڈا ہو جائے. حضرت سیدنا صدیق اکبر کون ہستی ہے؟ میں اکثر اپنی گفتگو میں کہتا ہوں لوگوں, حضور نے جسے جو عطا فرمایا اسے مان لو, سرکار نے جس کو جو نسبت عطا فرمائی اسے مان لو, اسی میں تمہاری بہتری ہے. بتاؤ حضور نے غزوہ خیبر میں جھنڈا کسے عطا فرمایا؟ بولو کسے عطا فرمایا؟ مولا علی کو. سارے مل کے بولو مولا علی کو. حضرت علی کا نام لینا بھی عبادت ہے, سارے مل کے بولو. جھنڈا کسے عطا فرمایا؟ مولا علی کو عطا فرمایا. حضرت علی ابن ابی طالب کو عطا فرمایا. وہ کون ہے؟ اخو الرسول, زوج البتول, باب مدینہ العلم. وہ علی جس کی ایک نماز کے لیے اللہ نے ڈوبے ہوئے سورج کو آگ پر ڈال دیا. حضرت مولا علی کو جھنڈا عطا فرمایا. فرمایا کل جھنڈا اسے دوں گا جو اللہ سے پیار کرتا ہے, اللہ اس سے پیار کرتا ہے. تو پھر جھنڈا مولا علی کو دیا. فرمایا علی تیرے ہاتھ پہ خیبر فتح ہوگا, جاؤ اور جا کے لوگوں کو اللہ کے راستے کی طرف بلاؤ. تو میں دوستوں سے کہتا ہوں کہ ہم کھلے دل سے مانتے ہیں حضرت علی ہمارے مولا ہیں, اور حضرت علی سے ہم محبت کرتے ہیں, اور جو حضرت علی سے محبت نہ کرے وہ منافق ہے. جو مولا علی کا ذکر سن کے خوش نہ ہو اس کے دل میں نفاق ہے. ہم یہ مانتے ہیں کہ حضور نے جھنڈا مولا علی کو عطا فرمایا, تم بھی دل بڑا کرو اور تم بھی مانو جھنڈا مولا علی کو دیا ہے, مصلی ابو بکر صدیق کو عطا کیا. سیدنا صدیق اکبر آستانہ عالیہ حضرت کرما والا شریف. تو حضور نے بولو جھنڈا کسے عطا کیا؟ مولا علی کو. اور مصلی کسے عطا کیا؟ حضرت سیدنا ابوبکر صدیق کو. اور وہاں پہ صرف ایسا نہیں ہوا, علماء بیٹھے ہیں جب مصلی دینے کی باری آئی لوگ کہتے ہیں انہیں خواہش تھی, نعوذ باللہ, وہ تو دیکھ رہے تھے حضور کا وصال ہوا, وہ سقیفہ بنی سائدہ میں پہنچ کے خلافتیں تقسیم کرنے لگے. اس طرح کی باتیں پاکستان کے ماحول میں ہو رہی ہیں اور کوئی انہیں لگام نہیں ڈالتا.
پیمرا نوٹس نہیں دیتا، وہ ہیٹ سپیچ کرتے ہیں، وہ مسلمانوں کے جذبات کو مجروح کرتے ہیں، کہتے ہیں حضور کا جنازہ پڑا تھا اور انہیں خلافت بھی پڑی تھی، نعوذ باللہ ایسی بات کرتے ہیں۔ آؤ آج اس بھرے مجمع میں میں آپ کو وہ بات بتانے لگا ہوں جس سے دل ٹھنڈا ہو جائے گا۔ ارے اگر ان کو خلافت کی طلب ہوتی تو سرکار نے فرمایا مرو ابا بکر فلیسلم الناس، ابو بکر کو حکم دو کہ وہ میرے مسلح پہ کھڑا ہو کے نماز پڑھائے۔ خود حضرت ابو بکر کی بیٹی بول اٹھی، سیدہ عائشہ صدیقہ ام المؤمنین رضی اللہ تعالی عنہا، یا رسول اللہ ان رجل ان ابی رجل نصیف، میرے باپ بڑے نرم دل والے ہیں، بڑے دکھی دل والے ہیں، وہ تو روتے ہیں راتوں کو اٹھ اٹھ کے آپ کی محبت میں، جب آپ کو مسلح پہ نہیں دیکھیں گے میرے بابا جان سے نماز نہیں پڑھائی جائے گی، وہ روئیں گے، وہ بے ہوش ہو جائیں گے، آپ یہ مسلح کسی اور کو عطا فرمائیں، عمر کو دیں رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عثمان کو دیں، مولا علی کو دیں، کسی اور کو یہ ڈیوٹی دے میرے بابا جان کو نہ دیں۔ یہ بات کس نے کی؟ سیدہ عائشہ صدیقہ نے۔ حضور نے نہ مانی، سیدہ عائشہ صدیقہ حضرت حفصہ کے پاس چلی گئی، ام المومنین جو حضرت مولا عمر کی بیٹی ہیں، ان سے جا کے عرض کی کہ آپ میری سفارش کریں، حضور میری تو بات نہیں مان رہے۔ سیدہ حفصہ آ گئی، یا رسول اللہ کرم فرمائیں، یہ مسلح حضرت ابو بکر کو عطا نہ کریں، کسی اور کو عطا کریں۔ میرے نبی کا جملہ سنیں، فرمایا ان کن صواحب یوسف، تم آج ایسے مجھ سے باتیں کر رہی ہو جیسے مصر کی عورتیں باتیں کیا کرتی ہیں۔ یہ کیا باتیں کر رہی ہو؟ یہ کیا ڈائیلاگ ہو رہا ہے؟ یہ کیسی بحث جاری ہے؟ پھر حضور نے جو جملہ فرمایا، اس جملے نے مہر ثبت کر دی، اب اللہ ان یصلی بالناس الا ابو بکر، فرمایا لوگوں یاد رکھو ابو بکر کو اپنے بعد اپنے مصلی پہ کھڑا کرنا، یہ مجھ محمد کا فیصلہ نہیں ہے، یہ محمد کے خدا کا فیصلہ ہے۔ کیا فرمایا؟ یہ محمد کے خدا کا فیصلہ ہے، اب اللہ ہو، اللہ نے انکار کیا ہے کہ میرے بعد مصلی پہ ابو بکر کے علاوہ کوئی اور کھڑا نہیں ہو سکتا۔ تو جو لوگ یہ کہتے کرتے ہیں کہ نہیں جی وہ تو خلافت کی طلب تھی، لوگوں ہوش کے نہ کر لو، حضرت ابو بکر صدیق کے بارے میں ایسے جملے نہ کہو، وہ خلیفہ اول بھی ہیں، وہ عاشق رسول بھی ہیں، وہ مجاہد تحریک ختم نبوت بھی ہیں۔ بات مختصر کرتا ہوں، پھر فوج بھیجی گئی، حضرت خالد بن ولید بھی گئے، لیکن اس سے پہلے ایک واقعہ پیش آیا، وہ میں اکثر بیان کرتا ہوں کہ مسیلمہ کذاب بدبخت نے حضور کو خط لکھا اور کہنے لگا آدھی زمین میری ہے اور آدھی آپ کی ہے، مجھے نبوت میں شریک کر دیا گیا۔ جب خط پہنچا سرکار نے فرمایا اگر سفیروں کو قتل کرنا میری شریعت میں جائز ہوتا تو اے خط لے کے آنے والوں میں تمہارا سر قلم کر دیتا، لیکن میں محمد اصول دینے آیا ہوں، اصول توڑنے نہیں آیا، اس لیے میں تمہیں کچھ نہیں کہتا، کیونکہ میں نے سفیروں پہ حملہ کرنے کی اجازت نہیں دی، امبیسیڈرز پہ حملہ نہیں ہو سکتا، سفارت خانوں پہ بمباری نہیں ہو سکتی، یہ حضور نے اصول عطا فرمایا۔ پھر خط لکھا، اور خط کیا لکھا؟ من محمد رسول اللہ الى مسیلمہ القذاب، الى مسیلمہ القذاب، تو جھوٹے کو جھوٹا کہنا رسول اللہ کی سنت ہے۔ بشن دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی نرم نرم رویہ رکھو اور سخت بات نہ کرو اور ولگریٹی نہ کرو اور ابیوز نہ کرو، طرح طرح کی باتیں ہمیں نہ سناؤ، ہم حضور کے عاشق ہیں، ہمیں پتا ہے سچا کون ہے اور جھوٹا کون ہے۔ حضور نے توجہ فرمائی ہے، خصوصی تمہیں ایک بات سناتا ہوں، توجہ کرنا، علامہ اقبال حکیم الامت نے فرمایا لوگوں دین کو سمجھو، حضرت اقبال نے لا الہ الا اللہ کی شرح میں پوری نظم لکھی ہے اور وہ کلیات فارسی میں ہے، آپ فرماتے ہیں امتان را لا جلال الا جمال، فرمایا لا الہ الا اللہ میں دو لفظ ہیں، ایک لا ہے اور ایک الا ہے، بولو ذرا میرے ساتھ، ایک کیا ہے؟ لا، اور دوسرا کیا ہے؟ الا۔ علامہ نے ہمیں دین سمجھایا، میرے پیر و مرشد حضرت پیر محمد کرم شاہ علیہ حضرت ضیاء العلوم رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے،
ہزاروں مسائل ایسے ہیں جو مجھے کئی کتابیں پڑھنے سے سمجھ نہ آئے، کلندر لاہوری کے ایک شعر سے سمجھ آ گئے۔ آج 9 نومبر بھی ہے، آج حضرت اقبال کی نسبت بھی ہے، اور اس عاشق صادق کی بات نہ ہو تو بات نہیں بنے گی۔ میں نے ایک جگہ پڑھا، اتنی محبت علامہ اقبال کو اپنے نبی پاک سے تھی کہ لاہور کے کالج کے بچے ملنے کے لیے آئے اور علامہ اقبال سے گفتگو کر رہے تھے، بات کرتے کرتے انہوں نے حضور کا نام ایسے لیا، کہنے لگے محمد صاحب نے یہ فرمایا۔ تو حضرت اقبال جلال میں آ گئے، رونے لگے، آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ فرمایا حضور کا غلام ہو کہ تمہیں اپنے نبی کا نام لینے کا طریقہ نہیں آتا، تم محمد صاحب کہتے ہو، تم حضور پہ درود نہیں پڑھتے۔ گھنٹوں علامہ اقبال روتے رہے کہ میری قوم کو کیا ہو گیا، میری قوم کے نوجوانوں کو کیا ہو گیا، انہیں اپنے نبی کا نام لینا کیوں نہیں آتا، انہیں سرکار دو عالم پہ درود پڑھنا کیوں نہیں آتا۔ روتے رہے، غم میں بلکتے رہے۔ یہ حضرت اقبال کی اپنے نبی سے محبت تھی۔ ایک دن میں نے پڑھا کہ آپ رات کو قمیض اتار دیتے، بنیان پہنتے، اور اپنے گھر کے باہر لاہور میں کلوڈ روڈ پہ جہاں گھر تھا، سان چارپائی بچھاتے اور سوتے، لیکن ساری ساری رات سوچتے رہتے، آسمان کے ستاروں کو دیکھتے رہتے، اپنے رب سے ہم کلام رہتے۔ تو ایک بندہ وہاں سے گزر رہا تھا، وہ کسی دیہات کا رہنے والا تھا، اور رات اندھیرے میں وہ سفر کر رہا تھا، رات کا اندھیرا تھا، بہت جو ہے وہ ڈر تھا، خوف تھا۔ تو وہ کوئی کسان تھا اور اسے نہیں پتا تھا کہ میں علامہ اقبال کی کوٹھی کے پاس سے گزر رہا ہوں۔ اس نے اپنے ڈر کو دور کرنے کے لیے زیر لب گنگنانا اور پڑھنا شروع کر دیا، آج سکھ متراں دی بدھیری، آج سکھ متراں دی بدھیری، کیوں دلی اداس کنیری ہے، لوم لوم وچ شوق چنگیری ہے، اج نینا لائیاں کیوں جھڑیاں، مکھ چند بدر شاہ سانی ہے، متھے چمکدی لاٹ نورانی ہے، کالی زلف تے اکھ مستانی ہے، مخمور اکھیں حکمت بریاں۔ وہ اپنی سر میں، وہ بے سرا بندہ تھا، سر اس سے لگتی نہیں تھی، لیکن جیسے لگتی تھی وہ زیر لب پڑتا ہوا جا رہا تھا۔ اسے یہ پتا نہ چلا کہ اس کے یہ شعر عاشق صادق کے دل میں اتر گئے، اور حضرت علامہ محمد اقبال نے رونا شروع کر دیا۔ فرمایا بلاؤ، وہ جو حضور کی نعت پڑھتا جا رہا ہے اسے بلاؤ، اس کسان کو بلاؤ، وہ جس نے محبت کے راگ چھیڑے ہیں اسے بلاؤ۔ اس کسان کو بلایا گیا، رات کے 1 بجے علامہ اقبال اٹھ کے بیٹھ گئے۔ فرمایا تم جس جہاں سے گزرا ہے تو جو پڑھتے ہوئے گزرا ہے مجھے پھر سنا دے۔ علامہ اقبال رات کو اس سے حضرت پیر میر علی شاہ صاحب کا کلام سن سن کے روتے رہے، یہ ان کی حضور سے محبت تھی۔ تو آپ نے فرمایا لوگوں، لا الہ الا اللہ پڑھ کے گزر نہ جایا کرو، اسے یوں پڑھا کرو، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اس میں لا جلال کی علامت ہے اور الا جمال کی علامت ہے، لا جلال کی علامت ہے اور الا جمال کی علامت ہے۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ فرمایا مومن جب کہتا ہے لا الہ تو وہ تلوار اٹھاتا ہے اپنے ہاتھ میں اور کہتا ہے اللہ کے علاوہ ہر معبود باطل کی گردن میں چلاتا ہوں، کسی کے سامنے نہیں جھکتا سوائے اللہ کے۔ تو اس وقت مومن جلال میں ہوتا ہے، اور جب مومن کہتا ہے الا اللہ تو وہ سراپا جمال بن جاتا ہے، وہ اللہ کے سامنے جھک جاتا ہے۔ وہ مومن نہیں ہے جس میں صرف جمال ہو جلال نہ ہو، یا جس میں صرف جلال ہو جمال نہ ہو۔ مومن صحیح تب بنتا ہے جب اس میں جلال بھی ہو اور اپنے نبی کا جمال بھی ہو، یہ مومن کی شان ہے۔ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب خط لکھا، فرمایا اے مسلمہ قذاب، تو نے یہ کہا کہ آدھی زمین تیری ہو گئی اور آدھی میری ہو گئی، ان الارض للہ یرثھا من یشاء، زمین اللہ کی ہے، اللہ جسے چاہتا ہے اسے عطا فرماتا ہے، تیری نہیں ہے، اللہ نے زمین و آسمان کا مالک مجھ محمد کو بنا دیا ہے۔ خط لکھا، ہوا میں لہرایا، فرمایا کون میرا خط لے کے مسلمہ قذاب کے خلاف وہ سنانے جائے گا؟ تو بڑے بڑے صحابہ بھی بیٹھے تھے، حضرت حبیب بن زید جن کی عمر 20 سال تھی، وہ اٹھ کے کھڑے ہو گئے، یا رسول اللہ یہ سعادت مجھے عطا فرمائیں، میں آپ کا خط لے کے جاؤں گا۔ حضور نے آگے بلایا، ماتھے پہ بوسہ دیا،
خط عطا فرمایا، انہوں نے حضور کے خط کو سینے سے لگایا، ختم نبوت کا پیغام لے کے مسیلمہ کے پاس پہنچے۔ بات مختصر کرتا ہوں، مسیلمہ قذاب نے محفل سجائی، ایک درخت کے تنے سے حضور کے سفیر کو باندھا، بیڑیاں ڈالی، زنجیروں میں جکڑا، کہا اب خط سناؤ۔ جب انہوں نے حضور کا خط پڑھ کے سنایا، سب مل کے کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم، تو وہ کہنے لگا اچھا تم گواہی دیتے ہو کہ حضور اللہ کے آخری نبی ہیں؟ وہ فرمایا میرے جسم کا ایک ایک بال اور میرے خون کا ایک ایک قطرہ گواہی دیتا ہے کہ حضور آخری نبی ہیں، آخری رسول ہیں۔ تو پھر کہنے لگا کیا تم گواہی دیتے ہو کہ میں بھی ان کے ساتھ نبی ہوں؟ فرمایا میرے کان بہ رہے ہیں، مجھے تیری آواز ہی نہیں آ رہی، تیری مجھے آواز ہی نہیں آ رہی، میں صرف اپنے محبوب کی آواز سنتا ہوں، مجھے ان کے علاوہ نہ کوئی دکھائی دیتا ہے نہ کوئی سنائی دیتا۔ تو پھر وہ بار بار یہ سوال پوچھتا، پھر جلاد کو اس نے حکم دیا، جلاد آگے بڑھا اور اس نے آگے بڑھ کے آپ کے جسم کا بازو کا گوشت کاٹا، گوشت کٹ کے نیچے گرا، خون کا فوارہ جاری ہوا، پھر پوچھا آپ بھی گواہی دیتے ہو؟ مسکرا کے کہنے لگے ہم حضور کے غلام ہیں، تم جتنے بھی ٹکڑے کر لو، ہمارے خون سے بھی ختم نبوت کا نعرہ بلند ہوتا ہے۔ حضرت حبیب بن زید کا گوشت کٹتا رہا، وہ ختم نبوت کی گواہی دیتے رہے، یہاں تک کہ شہید ہو گئے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ میں خبر ہو گئی اور حضور روئے، داڑھی مبارک آنسوؤں سے تر ہو گئی، فرمایا حبیب بن زید تو نے میری ختم نبوت کی حفاظت کا حق ادا کر دیا، اے حبیب جب تو قیامت کے دن میرے پاس آئے گا میں حوض کوثر پہ جام لے کے تیرے انتظار میں کھڑا ہوں گا۔ کس کس محافظ کی بات کروں، اتنا وقت نہیں ہے کہ ان تمام کو سلام عقیدت اور محبت پیش کروں۔ مجھے خوشی ہے کہ آج دونوں جانب اور اسٹیج پہ بہت سے علماء بیٹھے ہیں، میں ایک دو سنجیدہ مزید باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں آگے بڑھنے سے پہلے۔ ہمارے اوپر کچھ ذمہ داریاں ہیں، صرف ختم نبوت کو اس کانفرنس کو کر لینا یہ بھی بہت بڑی بات ہے، یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، کیونکہ اس سے سبق یاد ہوتا ہے، اس سے ہماری قوت تازہ ہوتی ہے، اس سے توانائی بحال ہوتی ہے، لیکن ہمیں کچھ اور بھی کام کرنے ہیں۔ ان میں سے ایک کام یہ ہے کہ اس پورے علاقے میں کم از کم ہفت روزہ ختم نبوت سیشن اور ورکشاپ منعقد کی جائیں، کیونکہ ابھی الحمدللہ حضور قبلہ مفتی صاحب اور ہمارے علماء کو اللہ نے سپریم کورٹ میں ایک کامیابی عطا کی ہے، اب ہم نے سونا نہیں ہے جاگنا ہے، اس کے لیے ضروری ہے کہ مشائخ کی سرپرستی میں ہفت روزہ، تین روزہ، جتنا ہم سے ہو سکے ختم نبوت ریفریشر کورسز کروائے جائیں۔ پھر خاص طور پہ جو خطبائے جمعہ ہیں، میری ان سے یہ گزارش ہے، میرے پیر و مرشد حضور ضیاء الامت فرمایا کرتے تھے کہ جب کوئی ایک جمعہ پڑھانے کے لیے عالم دین جاتا ہے، اگر وہ 30 منٹ گفتگو کرتا ہے یا 1 گھنٹہ گفتگو کرتا ہے اور بغیر تیاری کے گفتگو کرتا ہے، تو آپ فرماتے تھے اس نے صرف اپنا 1 گھنٹہ ضائع نہیں کیا، اگر 300 بندے اسے سن رہے تھے تو اس نے امت کے 300 گھنٹے ضائع کر دیے۔ یہ حضور ضیاء الامت کا فرمان ہے، اور آپ فرماتے تھے ایک خطیب کو جمعے کی گفتگو کرنے کے لیے کم از کم 6 گھنٹے مطالعہ کرنا چاہیے۔ آج ہم نے وہ مطالعہ چھوڑ دیا، الا من رحم ربی، ابھی بھی کچھ ہیں الحمدللہ، لیکن میں عمومی بات کر رہا ہوں۔ ایسے بھی خطیب آج کل ہیں وہ 12 تقریروں کی کتاب اٹھاتے ہیں اور اس میں سے پڑھ کے تقریر سنا دیتے ہیں، ایسے بھی ہیں جو گاڑی سٹارٹ کرتے ہیں اور خطبہ جمعہ تک پہنچنے کے اندر 15 منٹ میں سوچتے ہیں کہ آج میں نے کیا کہنا ہے، اور ایسے بھی ہیں جو بغیر سوچے سمجھے بات کر دیتے ہیں، ایسے بھی ہیں کہ جنہوں نے پڑھا نہیں ہے اور عوام نے ان کو سر سن کے خطیب بنا دیا، پھر انہوں نے ایسی ایسی ضعیف روایات بیان کی کہ مسلکی طور پہ ہمارا بہت بڑا نقصان ہو گیا۔ تو اس بڑی کانفرنس میں ہمیں یہ بھی تہیہ کرنا ہے
کہ اپنی مساجد کے منبر پہ ایسے خطیب کو لے کے آئے جو صاحب نسبت ہو، جو کسی بزرگ کے زیر سایہ کام کر رہا ہو، جس نے کسی ادارے سے ڈگری حاصل کی ہو۔ میرے پیر و مرشد فرماتے ہیں ہم صابن کی چاکی بھی لینے جائیں تو ہم دیکھتے ہیں برانڈ کون سا ہے، اور ہم کپڑے کا سوٹ لینے جائیں تو دیکھتے ہیں کہ برانڈ کون سا ہے، ہم ٹوتھ برش لینے جائیں تو دیکھتے ہیں برانڈ کون سا ہے، لیکن عالم دین کی باری آئے تو ہم بالکل سوچنا سمجھنا چھوڑ دیتے ہیں۔ جس نے کانوں پہ ہاتھ رکھ کے سر لگائی ہم نے اسی کو شیخ الاسلام بنا دیا، جس نے چار شعر سنائے ہم نے اسے خطیب ابو عجم بنا دیا۔ کیسے کیسے لوگ ہم نے اپنے سروں پہ مسلط کر دیے جو ہر روز اہل سنت کے ممبر پہ ضعیف روایات سناتے ہیں اور عوام کا عقیدہ خراب کرتے ہیں۔ یہ عوام کی بھی ذمہ داری ہے، مساجد کی کمیٹیوں کی ذمہ داری ہے، اور ہمارے مشائخ اور علماء کی ذمہ داری ہے کہ نظر رکھیں۔ بہت نقصان ہو رہا ہے، پانی پلوں کے اوپر سے بہ گیا، بہت زیادہ نقصان ہو گیا، اس کو روکا جائے، اور یہ کوشش کریں کہ ہماری ہر چھوٹی بڑی مسجد میں دین کا عالم آئے۔ اگر ہم دین کے علماء کو پروموٹ کریں گے نا تو اس سے مدارس اوپر اٹھیں گے۔ جب ہم سریلے لوگوں کو پروموٹ کرتے ہیں مساجد مدارس کا بٹھا بیٹھ رہا، لوگ علماء کو مانگتے نہیں ہیں، وہ کہتے ہیں ہمیں سریلا بننا چاہیے، اور سریلے بندے کیا کیا خرافات کہہ رہے ہیں۔ اس دن پروفیسر صاحب نے مجھے میسج کیا کہ میں نے ایک جگہ پہ یہ بات کی اور آج دوہرا رہا ہوں، پھر وہ سریلے لوگ جو کچھ ہمارے سٹیجوں میں پڑھ رہے ہیں ہم اسی کو عقیدہ سمجھ کے قبول کر رہے ہیں۔ آج کل ہمارے سٹیج سے پڑھا جا رہا ہے دل بے چین نو چین دی لوڑے، سانو میم تے این دی لوڑے۔ میں نے ایک جگہ یہ بات کی کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہمیں چین بھی چاہیے، آرام بھی چاہیے، لیکن جس نے یہ کلام لکھا اور اس طرح کے کلام لکھے وہ یہ ثابت کرنا چاہتا ہے کہ ہمیں صرف محمد اور علی رضی اللہ تعالی عنہ ان کی ضرورت ہے، اس کے علاوہ کسی کی ضرورت نہیں ہے۔ یعنی یہ پیغام دینا چاہتے ہیں، اثر کرتے ہیں۔ میں انہیں کہتا ہوں ایسے کلام نہ پڑھو جو خوارج کی طرف لے کے جائیں، جو روافض کی طرف لے کے جائیں، تم اس کو یوں پڑھو کہ دل بے چین نو چین دی لوڑے، سانو میم تے این دی لوڑے، لیکن این کی تشریح یوں کر لو کہ حضرت ابو بکر کا اصل نام عبداللہ ہے۔ بولو حضرت ابو بکر کا اصل نام کیا ہے؟ سارے بولو کیا ہے؟ عبداللہ۔ اور حضرت فاروق اعظم کا نام کیا ہے؟ عمر۔ اور حضرت زنورین کا نام کیا ہے؟ عثمان۔ اور حضرت مولا علی کا نام تو پھر علی ہے۔ تو اب تم پڑھو سانو میم تے این دی لوڑ، کہ ہمیں حضرت ابو بکر کی بھی لوڑ ہے، حضرت فاروق اعظم کی بھی ضرورت ہے، عثمان غنی کی بھی ضرورت ہے، مولا علی کی بھی ضرورت ہے۔ میں اکثر یہ شعر پڑھتا ہوں کہ نبی کے باغ کے سرو و سمن سے پیار کرتے ہیں، ہم ایک کلی سے نہیں سارے چمن سے پیار کرتے ہیں۔ ہمیں الحمدللہ سارے چمن سے پیار ہے، ہم عقیدے کی حفاظت کی بات کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں توازن کے ساتھ آگے بڑھتے چلے جاؤ۔ حضرات محترم، میری آخری دو گزارشات یہ ہیں کہ الحمدللہ ختم نبوت کی پاکستان میں جب بات آتی ہے تو دو ہستیوں کا اگر ہم ذکر نہ کریں تو وہ بات بھیگی رہ جاتی ہے۔ پاکستان اور ہندوستان کی جب بات آئے گی تو ایک ہستی جس نے ختم نبوت پہ بہت بڑا کام کیا وہ تاجدار گولڑا حضور پیر سید دیر علی شاہ صاحب رضی اللہ تعالی عنہ رحمت اللہ علیہ، کہ جن کی ڈیوٹی بارگاہ مصطفیٰ سے لگی، اور جنہوں نے سیف چشتیائی لکھی، اور جنہوں نے شمس الہدایہ لکھی، اور جنہوں نے بادشاہی مسجد میں قادیانی کو للکارا، اور جنہوں نے فرمایا قلم کو رکھ دے اور حکم دے، جس کا قلم خود اٹھ کے عربی میں سورہ فاتحہ کی تفسیر لکھے گا وہ حق پہ ہوگا، جنہوں نے فرمایا بادشاہی مسجد کے مینار سے چھلانگ لگاتے ہیں جو زندہ بچ گیا وہ حق پہ ہوگا۔ تو ایک بندے نے پوچھا حضور پیر میر علی شاہ جی، آپ نے بڑے بڑے دعوے کر دیے، اگر کوئی اٹھ کے آ ہی جاتا اور آپ کے سامنے بیٹھ ہی جاتا پھر کیا بنتا؟ فرمایا ہوئے میں اپنی طرف سے دعوے نہیں کر رہا تھا، میری ایک جانب حضرت خواجہ شمس العارفین سے آگے کھڑے تھے، میری دوسری جانب خود رسول اللہ تشریف فرما تھے، حضور مجھے فرما رہے تھے مہر علی شاہ تو بول
لیے ہم وہ کام بھی کر دیں۔ دوسری شخصیت جن کا ذکر میں خصوصیت کے ساتھ کرنا چاہتا ہوں، بڑی ایک منٹ بڑی محبت سے وہ دوست اٹھا ہے اور اس کی بڑی بڑی خوبصورت ہے، اس لیے اس کا جواب دو۔ حضرات محترم، حضور ضیاء الامت جسٹس پیر محمد کرم شاہ رضوی کی صرف ایک بات میں علماء سے کہوں گا، پڑھنے والوں سے کہوں گا، اگر چاہتے ہو کہ عقیدہ محفوظ رہے تو ہر بندہ اپنے گھر میں تفسیر ضیاء القرآن لے کے آئے، ضیاء النبی شریف لے کے آئے، سنت خیر الانام لے کے آئے۔ یہ اس لیے نہیں کہہ رہا کہ وہ میرے پیر و مرشد ہیں، اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اگر قرآن کی تفسیر ضیاء القرآن تمہارے گھر میں ہوگی تو دو لائنوں میں پورا عقیدہ تمہارے سامنے آ جائے گا، خلاصہ ملے گا، اہل بیت کی محبت بھی ملے گی، صحابہ سے احترام بھی ملے گا، حضور کی نسبت بھی ملے گی، اولیاء کرام کی قدر بھی ہوگی۔ حضرت یہ ضیاء الحق کا دور تھا، جنرل ضیاء الحق کا، اور جنیوا میں قادیانی جا کے چیخے حقوق انسان کے کمیشن میں، کہنے لگے پاکستان نے ہمارے ساتھ بڑی زیادتی کی، 7 ستمبر 1974 پاکستان نے ہمیں غیر مسلم مرتد قرار دے دیا، ہمارے شناختی کارڈ کے خانے میں مسلمان کارڈ کے قادیانی لکھ دیا، ہمارے پاسپورٹ سے مسلمان مٹا دیا، ہماری مسجدوں کو مسجد کہنے کی اجازت نہیں دی، وہاں جا کے روئے گڑ گڑائے اپنے اس آقا کے سامنے جہاں سے وہ آرڈر لیتے تھے، وہیں جا کے روئے، کیونکہ علامہ قادیانی کہتا تھا مجھے انگلش میں نہیں آتی۔ کیسے وہی آتی ہے؟ وہ ہم نے کہا بتاؤ بھائی کیا وہی آتی ہے؟ کہتا ہے مجھے یہ وہی آتی ہے، آئی لو یو، آئی ود یو، گاڈ از کمنگ بائی ہز آرمی، یہ مجھے وہی آتی۔ تو ہم نے کہا شکر ہے تم نے بتا دیا، یہ وہم بھی دور ہو گیا کہ تمہاری وہی کہاں سے آتی ہے، میرے مصطفیٰ کو وہی آسمان سے آتی تھی، تجھے وہی انگلستان سے آتی ہے۔ مجھے وہی کہاں سے آتی ہے؟ انگلستان سے آتی ہے۔ پتا چل گیا کہ تمہیں وہی کون بھیجتا ہے، تیرے ذہن پہ کیا خط سوار ہے۔ تو وہ وہاں جا کے روئے جنیوا میں، ہمارے ساتھ بڑا ناانصافی ہو گئے، تو جنیوا کی عدالت نے پاکستان کو خط لکھا کہ پاکستان والوں اپنی صفائی پیش کرو، اپنا کوئی وکیل بھیجو جو جنیوا میں آ کے بتائے کہ کیا تم حق پہ ہو یا قادیانی حق پہ ہیں۔ بڑا نازک مرحلہ تھا، ضیاء الحق نے پورے پاکستان پہ نظر دوڑائی، بڑے بڑے سورما، بڑے بڑے علماء، بڑے بڑے مشائف موجود تھے، ضیاء الحق کی نظر پڑی تو اس ہستی پہ پڑی جسے دنیا ضیاء الامت پیر محمد کرم شاہ الازہری کے نام سے یاد کرتی ہے۔ ضیاء الحق نے کہا آپ الازہر سے پڑھ کے آئے ہیں، آپ جسٹس آف شریعت کورٹ ہیں، میں آپ کو کہتا ہوں کہ آپ ختم نبوت کے تحفظ کے لیے جنیوا جائیں۔ حضور ضیاء الامت نے فرمایا یہ میرے سینے کا میڈل ہے، یہ میرے سر کا تاج ہے کہ جنیوا میں جا کے اپنے نبی کی ختم نبوت کا حوکا دینا، یہ میرے لیے سعادت ہے۔ انہوں نے کتابیں تیار کی، سفر کیا، جنیوا پہنچے، 2 ہفتے وہاں پہ قیام کیا، اور اس عدالت میں معاملہ یہ تھا کہ اندر جانے کی اجازت نہیں تھی۔ اب بلایا بھی اور بلا کے کہا جناب ہم نے آپ کو صفائی دینے کے لیے بلایا ہے، لیکن عدالت کی کاروائی میں آپ کو نہیں آنے دیں گے، یہ ہمارا مینڈیٹ نہیں۔ پیر کرم شاہ صاحب سوچ میں پڑ گئے کہ بلا بھی لیا ہے، بات بھی نہیں کرنے دے رہے، کیا کروں؟ تو جنیوا میں جو پاکستان کا سفیر تھا اس سے ملے اور پلاننگ کی، فرمایا چلو اندر نہیں جانے دیتے، نہ جانے دیں، ہم ان کو ناشتے سے بلائیں گے، کھانے کی دعوت دیں گے، اور ایک ایک بندوق جو مختلف ملکوں سے آیا ہوا ہے اس کو میں خود سارا معاملہ انگلش میں سمجھاؤں گا کہ قادیانیوں کا معاملہ کیا ہے، انہوں نے کیا خیانت کی ہے، میں ان کو سمجھاؤں گا۔ وہ کسی کو ناشتے کی میز پہ ملتے، کسی کو کھانے کے اوپر اس سے ملاقات کرتے، کسی سے اثر کے بعد ٹائم لیتے، ہر بندے سے ملے، اس کی برین واشنگ کی، اس کو بتایا کہ مسلمان کون ہے، قادیانی کا مسئلہ کیا ہے۔ الحمدللہ 2 ہفتے کے بعد جب فیصلہ آیا تو حقوق انسان کے کمیشن نے بھی کہہ دیا کہ جناب جو کچھ پاکستان کی پارلیمنٹ نے فیصلہ کیا ہے ہم اسے درست تسلیم کرتے ہیں اور قادیانیوں کی درخواست کو خارج کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے وہاں بھی حضور ضیاء الامت کی وجہ سے ہمیں فتح عطا فرمائی، اور اللہ کا ولی وہاں سے فارغ
ایسے ہوتا ہے ہمارے ملک میں کہ ادھر یہ فیصلہ سنایا جا رہا تھا، ادھر جنرل ضیاء الحق کو ہوا میں طیارے کے اندر اڑا دیا گیا، شہید کر دیا گیا۔ آج تک لوگ سمجھ نہیں سکے یہ ضیاء الحق کو کیوں شہید کیا، ہوا میں اس کے طیارے کو کیوں اڑایا۔ اگر یہ پرت کھل جائے تو پتا چلے کہ اس کے پیچھے بھی ختم نبوت کی حفاظت کا معاملہ تھا، اس کے پیچھے بھی پاکستان کے مستقبل کا معاملہ تھا۔ ہماری ڈوریاں کہیں اور سے ہلتی ہیں، کوئی اور لوگ ہیں جو پاکستان کے مستقبل سے فراڈ کرتے ہیں۔ اللہ کے محترمہ بخت میں اور غصہ نہیں ہے۔ میں چاہتا تھا کہ حضور قبلہ مفتی صاحب کے کردار کے حوالے سے میں بات کروں، لیکن آفتاب آمد دلیل آفتاب، جب وہ خود موجود ہیں تو میں کیا بات کروں۔ لیکن میں اتنا ضرور کہوں گا کہ دو بندوں کی مدینے سے ڈیوٹی لگی، ایک کا نام پیر میر علی شاہ صاحب ہے اور دوسرے کا نام حضرت مفتی شیخ محمد تھا۔ یہ مدینے میں تھے اور سپریم کورٹ کی طرف سے میسج آیا، مفتی صاحب قبلہ 22 اگست کو آئیں سپریم کورٹ میں، آ کے دلیل دیں، بتائیں کہ جناب یہاں پہ فیصلے میں کیا غلطی رہ گئی۔ تو مجھے خود قبلہ مفتی صاحب نے بتایا کہ میں نے پہلے یہ سوچا میں ویڈیو ریکارڈ کر کے یہاں سے بھیجتا ہوں، میں 40 نمازیں مدینے میں پوری کروں گا اور حضور کی بارگاہ میں رہوں گا، میں ویڈیو ریکارڈ کر کے بھیجتا ہوں، میری ویڈیو سپریم کورٹ میں چل جائے گی۔ کہتے ہیں جو ہی یہ خیال آیا، میں حضور کے روضے پہ حاضر تھا، فوراً میرے دل میں یہ بات آئی کہ کل اگر حضور نے پوچھ لیا کہ مفتی شیخ محمد خان تو مدینے میں نمازیں پوری کرتا رہا اور پاکستان میں میری ختم نبوت پہ ڈاکہ پڑ گیا، تو پھر میں کیا جواب دوں گا۔ فوراً سنہری جالیوں کے سامنے حاضر ہوئے، ہاتھ باندھے، عرض کیا یا رسول اللہ نمازیں پھر پوری ہوتی رہیں گی، میں ختم نبوت کی حفاظت کے لیے پاکستان جا رہا ہوں۔ پھر 22 اگست کو پہنچے اسلام آباد ایئرپورٹ پہ اترے، اور مجھے ڈاکٹر پیر ابو الحسن محمد شاہ صاحب الازہری نے بتایا، کیونکہ وہ قبلہ مفتی صاحب کے ساتھ تھے، یہ دونوں مجاہد ایک ساتھ، وہ حضور ضیاء الحق کے رکھتے جگر ہیں، بیٹے ہیں، پی ایچ ڈی ڈاکٹر ہیں، اسلامی نظریاتی کونسل کے وہ ممبر رہے، وہ بھی ساتھ تھے۔ مجھے بتانے لگے کہ سپریم کورٹ والے اندر جانے نہیں دے رہے تھے، باہر راستہ روکا ہوا تھا۔ تو یہ ہو مصطفیٰ کا شعر ہے، انہوں نے کہا تم میری گاڑی نہیں آنے دیتے، میں موٹر سائیکل پہ بیٹھ کے چلا بچتے بچاتے سپریم کورٹ پہ پہنچے، وہاں جا کے دلائل پیش کیے، اور جب دلائل پیش کیے تو اپنے اور بیگانے سارے مان گئے کہ مفتی شیخ محمد خان صاحب نے جو کہا ہے حق کہا ہے۔ لیکن یہ بات یاد رکھنا، ہم کریڈٹ کریڈٹ نہیں کھیلتے، ہم نے اس دن بھی کہا تھا اور آج بھی کہتے ہیں، حضور قبلہ مفتی صاحب کو بھی سلام، لیکن جس جس نے عدالت میں پہنچ کے حضور کی ختم نبوت پہ پیرا دیا ان سب کو سلام۔ مفتی منیب الرحمان صاحب نے پیر سید ضیاء حبیب الاخشہ صاحب کو بھیجا، ان کو بھی سلام پیش کرتے ہیں۔ مفتی تقی عثمانی صاحب نے ترکی سے اپنی بات پہنچائی، انہوں نے بھی اچھا کیا، اور مولانا فضل الرحمان صاحب وہاں پہ پہنچے، پوری امتیں ہو گئی۔ تحریک لبیک کے قائدین میں سے کچھ باہر موجود تھے، کچھ اندر موجود تھے۔ گولڑا شریف سے جانی صاحب وہ تشریف فرما تھے، اور میں کس کس کا نام لوں، بڑے بڑے علماء وہاں پہ پہنچے، جتنی تنظیمات کے لوگ آئے، اہل سنت کے تھے یا کسی بھی مسلک سے تعلق رکھتے تھے، ختم نبوت وہ مسئلہ ہے، اس پہ مسلک کی بھی کوئی بات نہیں، جو بھی آیا حضور کی ختم نبوت کے لیے ہم اس سب کو سلام عقیدت اور محبت پیش کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ختم نبوت پہ پیرا دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں بارے دیگر پروفیسر غلام محی الدین صاحب کی محبتوں کو سلام پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے بہت اچھے طریقے سے اس کانفرنس کا انعقاد کیا، پھر اس کی تشہیر کی، اور یہ تشہیر اپنی نہیں کر رہے تھے، یہ حضور کی ختم نبوت کی کر رہے تھے، اور یہ دوڑے لوگوں کے پاس گئے، محنت کی، اور آج ان کی محنت سامنے نظر آ رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے، ان کے پیر و مرشد کو سلامت رکھے، اور یہ نسبتیں سلامت رہیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔